بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, آپ کو اس ویڈیو میں خوش آمدید کہتے ہیں اور آپ دیکھ رہے ہیں اپنا یوٹیوب چینل عمران سلیم تنولی. جی ہاں, اگر آپ نے اپنا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کے ساتھ آل نوٹیفکیشن بھی پریس کر لیں اور کمنٹ باکس میں اپنا فیڈ بیک دیں. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں, زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. سربراہ تحریک لبیک پاکستان علامہ و حافظ سعد بن خادم حسین رضوی دامت برکات عالیہ کو رہا کر دیا گیا ہے. جی ہاں, یہ بریکنگ نیوز شامل کرتے ہیں کہ اور مبارک ہو سب کو کہ ان کو سعد بن خادم حسین رضوی دامت برکات عالیہ کو رہا کر دیا گیا ہے. عاشقان رسول کو بالعموم اور تحریک لبیک پاکستان کے قائدین, کارکنان, ووٹرز, سپورٹرز اور محبین کو مبارکباد پیش کرتے ہیں, اور یہ بہت بڑی خبر ہے تمام عالم اسلام کے لیے, اور سب کو مبارک ہو کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے علامہ حافظ حسین رضوی صاحب کو باقاعدہ طور پر احتجاج کیا اور اس کے بعد ایک معاہدہ طے پایا تھا. اور اب خبر یہ سامنے آ رہی ہے کہ سربراہ تحریک لبیک علامہ سعد رضوی کو رہا کر دیا گیا ہے.